बाप और बेटा रूह कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। मुकाशफा की किताब उसका 13 बाब। समंदर का हवान। और मैंने एक हवान समंदर से निकलते हुए देखा, जिसके 7 सर और 10 सींग थे, और उसके सींगों पर 10 ताज, और उसके सरों पर कुफर के नाम लिखे हुए थे। और जो हवान मैंने देखा वो चीते की शक्ल का था, और उसके पांव रीछ के से, और उसका मुंह बब्बर का सा था। और उस दहा ने अपनी कुदरत और अपना तख्त और बड़ा इख्तियार उसे दे दिया। और मैंने देखा कि गोया उसके सरों में से एक पर मोहलक जख्म लगा है, मगर उसका मोहलक जख्म अच्छा हो गया था। और सारी दुनिया तज्जब करते हुए उस हवान के पीछे हो ली, और उन्होंने उस अजदहा को सजदा किया, इसलिए कि उसने उस हवान को इख्तियार दिया था। और उस हवान को भी सजदा किया और कहा, उस हवान की मानद कौन है, और उससे कौन लड़ सकता है। और उसे एक बड़ा बोल बोलने वाला और कुफर बकने वाला मुंह दिया गया, और उसे 42 महीनों तक काम करने का इख्तियार दिया गया। और उसने खुदा की बाबत कुफर बकने के लिए अपना मुंह खोला, ताकि उसके नाम और उसके खेमे और उनके हक में कुफर बके जो आसमान पर रहते हैं। और उसे ये दिया गया कि मुकद्दसों से लड़ाई करे और उन पर गालिब आए, और हर एक कबीले और जुबान और कौम पर उसे इख्तियार हासिल हुआ। और जमीन के वो सब बशिंदे उसे सजदा करेंगे, जिनका नाम बनी आलम से मकतूल बर्रे की किताब हयात में लिखा नहीं गया। जिसके कान हो वो सुन ले। जो कोई कैद होने के लिए लिया जाए वो कैद हो जाएगा, और जो कोई तलवार से कत्ल करे उसे तलवार से कत्ल किया जाना पड़ेगा। इसमें मुकद्दसों का सब्र और ईमान जाहिर होता है। जमीन का हवान। फिर मैंने एक और हवान जमीन में से निकलते हुए देखा, और बर्रे के मानद उसके 2 सींग थे, और वो अजदहा की तरह बोलता था। वो पहले हवान का सा इख्तियार उसके सामने काम में लाता है, और जमीन और उसके बशिंदों से उस पहले हवान को सजदा करवाता है, जिसका मोहलक जख्म अच्छा हो गया था। और वो बड़े बड़े करिश्मे दिखाता है, यहाँ तक के लोगों के सामने आसमान से जमीन पर आग बरसा देता है। और उन करिश्मों के जरिया से जिनके उस हवान के सामने दिखाने की कुदरत उसे दी गई, वो जमीन के बशिंदों को दगा देता है, और जमीन के बशिंदों से कहता है कि तुम उस हवान की मूरत बनाओ, जिसे तलवार का जख्म लगा था और जो जिंदा हो गया। और उसे ये भी दिया गया कि उस हवान की मूरत में जान डाले, और वो हवान की मूरत बोले भी, और जो हवान की मूरत को सजदा ना करे उन्हें कत्ल कराए। और वो यूं करता है कि क्या छोटे क्या बड़े, क्या दौलतमंद क्या गरीब, क्या आजाद क्या गुलाम, सबके दाहिने हाथ
یا پشانی پر نشان لگواتا ہے تاکہ کوئی خرید و فروخت نہ کر سکے سوائے اس کے جس پر اس حیوان کا نشان یا نام یا اس کے نام کا عدد ہو۔ یہ حکمت کی بات ہے، جو سمجھ رکھتا ہے وہ اس حیوان کا عدد گن لے، کیونکہ یہ آدمی کا عدد ہے اور اس کا عدد 666 ہے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 13 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اور میں نے ایک حیوان سمندر سے نکلتے ہوئے دیکھا جس کے 7 سر اور 10 سینگ تھے، اور اس کے سینگوں پر 10 تاج اور اس کے سروں پر کفر کے نام لکھے ہوئے تھے۔ 13 باب کی پہلی آیت۔ یہ حیوان بے معنوں اور بے دینوں کا لشکر ہے، جو شروع سے دنیا کے آخر تک خدا کے بندوں کو ستاتے ہیں۔ 7 سر 7 بادشاہ، یعنی 7 زورا آور بادشاہتے ہیں۔ یوحنا کی زندگی میں ان میں سے 5 گزر چکی تھی، یعنی مصر، اشور، بابل، فارس اور یونان کی بادشاہتیں۔ اس وقت صرف روما کی بادشاہت موجود تھی، جو تمام دنیا پر سلطنت کرتی تھی۔ 7ویں بادشاہت گناہ کے اس شخص کے ساتھ، دوسرا تسلیکیوں باب اس کا باب 2، دنیا کے آخر میں ظاہر ہوگی۔ 10 سینگوں سے غالباً 10 چھوٹے مخالف بادشاہ مراد ہیں۔ اور 13 باب کی 3 آیت۔ اور میں نے دیکھا کہ گویا اس کے سروں میں سے ایک پر مہلک زخم لگا ہے، مگر اس کا مہلک زخم اچھا ہو گیا تھا، اور ساری دنیا تعجب کرتے ہوئے اس حیوان کے پیچھے ہو لی۔ زخم لگا۔ اگر بعض کے خیال کے مطابق وہ حیوان بت پرست روما ہو، تب اس نے 313 میں کیسر کسطنس سے وہ زخم پایا، لیکن 361 میں کیسر جلیان سے اس کا زخم پھر اچھا ہو گیا، کیونکہ بت پرستی جو کیسر کسطنس کے ایمان لانے سے نیست ہونے پر تھی، کیسر جلیان کی برگشتگی کے سبب سے پھر مضبوط ہو گئی۔ اور 13 باب کی 8 آیت میں لکھا ہے، اور زمین کے وہ سب باشندے اسے سجدہ کریں گے جن کا نام بنی آدم سے مقتول برے کی کتاب حیات میں لکھا نہیں گیا۔ 13 باب کی 8 آیت۔ مقتول وہ زمانوں سے پہلے دنیا کے گناہوں کے لیے قربانی ٹھہرا اور مقرر شدہ وقت پر صلیب پر قربان ہوا، اور اس لیے وہ سب راست باز لوگ جو مسیح کے آنے سے پہلے مر گئے، صلیب کی اسی قربانی سے بچائے گئے۔ اور 13 باب کی 10 آیت میں لکھا ہے، جو کوئی قید ہونے کے لیے لیا جائے وہ قید ہو جائے گا، اور جو کوئی تلوار سے قتل کرے اسے تلوار سے قتل کیا جانا پڑے گا۔ اسی میں مقدسوں کا صبر اور ایمان ظاہر ہوتا ہے۔ 13 باب کی 10 آیت۔ تکوین کی کتاب اس کا 9 باب 6 آیت میں لکھا ہے، اور 13 باب کی
11 آیت میں لکھا ہے، پھر میں نے ایک اور حیوان زمین میں سے نکلتے ہوئے دیکھا، اور برے کی مانند اس کے 2 سینگ تھے، اور وہ اژدہا کی طرح بولتا تھا۔ 13 باب کی 11 آیت، حیوان، یہ دوسرا حیوان بت پرست کاہن اور جادوگر لوگ سہیں، کیونکہ وہ بت پرستی کو تھامتے اور بادشاہوں کو بہکاتے تھے کہ وہ مسیحیوں کو ہلاک کریں اور انہیں زمین سے نابود کریں۔ آمین۔